बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ राबेल ज़हरा, आपकी उर्दू की मौल्लिमा। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं शशम जमात से उर्दू का सबक, और यकीनन आप इस आज के सबक को पढ़ के बहुत लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। तो हम आगे बढ़ते हैं। क्या आपने कभी अपने हम जमात तुलबा या बहन भाइयों के साथ रफ्तार और वक्त को मद्देनज़र रखते हुए किसी इबारत की बुलंद ख़्वानी की है? अगर आपने ऐसा नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। ये एक बहुत मज़ेदार खेल है और यकीनन आपको बहुत मज़ा आएगा खेल के। आप कोई भी नसर पारा लीजिए, तवील इबारत लीजिए और एक वक्त मुकर्रर कीजिए। उस मुअय्यन करदा वक्त के अंदर उस इबारत को देखते हैं कि कौन सही तलफ़्फ़ुज़ और रवानी से पहले मुकम्मल करेगा। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो वीडियो को रोकिए और मुकम्मल कीजिए ये काम। आगे बढ़ते हैं। जी हाँ, हम आज सीखने जा रहे हैं कि तवील इबारत को आप दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ और रवानी के साथ पढ़ सकें। क्या चीज़ें ज़रूरी हैं किसी इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी के साथ पढ़ने के लिए? वो कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें सीख के आप किसी भी इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी से पढ़ सकते हैं? दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ तवील इबारत पढ़ने के लिए ज़रूरी है कि इबारत को बग़ौर पढ़ा जाए, और दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी के हुसूल के लिए किसी भी इबारत की दोहराई लाज़िम व मलज़ूम है। इसी सूरत में आप तवील इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ने के काबिल हो सकेंगे। और अज़ीज़ तालिबात, सिर्फ इतना ही नहीं, किसी भी इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ने के लिए पहले ये ज़रूरी है कि आपने अपने अंदर सुनने की महारत पैदा की हो। यानी अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने उस्ताद के पढ़ाए गए सबक को, बुलंद ख़्वानी को गौर से सुनते हैं, या आप यूट्यूब पे मुख्तलिफ़ शुअरा को सुनते हैं, मुसन्निफ़ीन को सुनते हैं, ज़िया मुहियुद्दीन साहब की तहरीर आप सुन सकते हैं, ज़ोहरा निगाह साहिबा की तहरीर आप सुन सकते हैं, और आप सुनने से बोलना सीखेंगे और आपको किसी भी लफ्ज़ को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से अदा करना आएगा। तो अब मुझे बताइए, क्या आप कहानियाँ पढ़ते हैं? क्या आपकी पसंदीदा कहानियों की किताब का नाम आपको मालूम है? कौन सी कहानी आपको पसंद है, या वो किताब कौन सी है जिसमें आपकी पसंदीदा कहानियाँ हैं? आप इबारत जल्दी जल्दी पढ़ते हैं या ठहर ठहर कर? देखते हैं इन सवालात के आपके पास क्या जवाब आते हैं। जी, हमारे सामने है एक कहानी। यकीनन आप इस कहानी से वाकिफ़ होंगे। जी बिल्कुल, ये है प्यासा कौवा। अब मेरी पसंदीदा जो कहानी थी मैंने वो शामिल कर दी। आप उस कहानी की भी बुलंद ख़्वानी कमरा जमात में कर सकते हैं जो कहानी आपको पसंद है। कमरा जमात में अपनी पसंदीदा कहानी लाइए और उसकी बुलंद ख़्वानी कीजिए। चलते हैं इस कहानी की तरफ। एक बार बहुत गर्मी पड़ रही थी। एक कौवा बहुत प्यासा था। उसने इधर उधर पानी बहुत ढूंढा, लेकिन पानी कहीं नहीं मिला। अचानक से एक घड़ा दिखाई दिया। कौवा बहुत खुश हुआ। वो उड़कर उस घड़े के पास पहुंचा। घड़े में पानी बहुत कम था। कौवे की चोंच पानी तक ना पहुंच सकी। कौवा बहुत चालाक था। उसने एक तरकीब सोची। वो अपनी चोंच में कंकर उठा उठा कर लाया और घड़े में डालने लगा। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10। इस तरह कौवा घड़े में कंकर डालता गया। आहिस्ता आहिस्ता घड़े का पानी ऊपर आ गया। कौवा घड़े पर जा बैठा और अब पानी इतना ऊपर आ चुका था कि कौवे की चोंच पानी तक बआसानी पहुंच गई। कौवे ने खूब पानी पिया और अपनी प्यास बुझाई। फिर वो पेड़ यानी दरख्त पर बैठकर आराम करने लगा। इसके कुछ खास अल्फाज भी हैं, जैसे गर्मी, प्यासा, ढूंढना, घड़ा, चोंच, बुझाना और आराम। आपने देखा मैंने कहानी को पढ़ा, लेकिन मैंने पूरी कहानी एक ही सांस में नहीं पढ़ी, बल्कि जहाँ जिस किस्म के तासुर की ज़रूरत थी अपनी आवाज़ के ज़रिए वो तासुर दिया। जहाँ ठहरना था वहाँ ठहरे, और जहाँ तेज़ पढ़ना था वहाँ तेज़ पढ़ा। मसलन एक बार अब मैं थोड़ा रुकी, फिर बहुत गर्मी पड़ रही थी, अब बहुत को बहुत कह के पढ़ा, ये तासुर के लिए। एक कौवा बहुत प्यासा था। उसने इधर उधर पानी बहुत ढूंढा, लेकिन पानी कहीं नहीं मिला।
رک رک کے، جہاں رکنا ضروری ہے وہاں رکتے ہیں، جہاں تیز پڑھنا ضروری ہے وہاں تیز پڑھتے ہیں۔ جیسے میں نے جب گنتی کو پڑھا تو آہستہ شروع کیا اور آخر تک جاتے جاتے تیز کر دیا، اور اسی طرح کوا گھڑے میں کنکر ڈالتا گیا، اس کو ذرا تیز پڑھا۔ یہ ہے بلند خوانی کا صحیح طریقہ۔ عبارت خوانی کا درست انداز اور تلفظ نہایت ضروری ہے۔ درست تلفظ کی حامل عبارت خوانی، جس میں الفاظ کو وقفے دے کر اس طرح ادا کرنا کہ ان کے سیلیبلز یعنی ارکان واضح ہو جائیں، نیز عبارت پڑھنے میں کسی قسم کی جھجک یا رکاوٹ محسوس نہ ہو۔ اب دیکھیے کیا ہیں یہ سیلیبلز اور ارکان جن کی وضاحت ضروری ہے۔ واپس چلتے ہیں عبارت کی طرف۔ یہ دیکھیے، اب جملہ ہے، ایک بار بہت گرمی پڑ رہی تھی، ایک بار ایک الگ بات ہے، بہت گرمی پڑنا الگ بات ہے۔ اسی طرح کوے کی چونچ پانی تک نہ پہنچ سکی، کوے کی چونچ پانی تک نہ پہنچ سکی۔ اس جملے میں 3 ارکان ہیں، یعنی ہمیں جب بھی بلند خوانی کرنی ہے تو ان کے سیلیبلز یعنی ارکان کو واضح کرتے ہوئے بلند خوانی کرنی ہے۔ اس کے بعد آواز کا اتار چڑھاؤ، معنی کے لحاظ سے عبارت میں مناسب مقام پر جملوں کی ترتیب اور اتار چڑھاؤ کے مقام پر وقفے دینے اور مفہوم کے مطابق الفاظ پر زور دینے۔ جیسے ابھی بھی میں پڑھ رہی ہوں تو میں نے مفہوم کے لفظ پہ زور دیا، اس لیے جب آپ پڑھیں تو جو لفظ ایسا ہے کہ اہم ہے تو اس پہ ذرا زور دے کے اس کی ادائی کیجیے۔ مفہوم کے مطابق الفاظ پر زور دینے سے عبارت پڑھنے میں خوبصورتی اور مفہوم کو سمجھنے میں آسانی پیدا ہوتی ہے۔ درست تلفظ کے یہی اوصاف طلباء اور اساتذہ کے لیے کمرہ جماعت میں بلند خوانی کے اس عمل کو ایک دلچسپ اور لطف اندوز سرگرمی میں بدلنے میں مددگار ہوں گے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ اب آپ اپنی پسند کی کوئی بھی کہانیوں کی کتاب لائیے اور جماعت کے کمرے میں اس کو پڑھ کے اپنے دوستوں کو بھی لطف اندوز کیجیے اور خود بھی لطف اندوز ہوں۔ ہم چلتے ہیں اپنے متن کی طرف۔ جماعت کو مناسب گروہوں میں تقسیم کیا جائے گا اور سبق سیرت النبی کے اقتباسات کی درست تلفظ کے ساتھ بلند خوانی کی جائے گی۔ آپ اپنی درسی کتاب کے صفحہ نمبر 12 اور 13 پر دیکھیے، سبق دیا گیا ہے سیرت النبی، جس کا ایک متن آپ کے سامنے ہے اور میں اس کی نمونے کی بلند خوانی کروں گی۔ تو دیکھیے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ اپنے کمرہ جماعت میں بلند خوانی کس طرح کریں گے۔ آپ کا وجود مبارک تمام عالمین کے لیے سراپا رحمت ہی رحمت ہے۔ یہ لقب اور شرف ایسا ہے جو کسی اور کے لیے استعمال نہیں کیا گیا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے تمام انبیاء انسانوں کے لیے باعث رحمت تھے، مگر ان سب کی شان رحمت اپنی قوم، اپنے دور اور اپنے علاقے تک محدود تھی، جبکہ محسن عالم سیدنا محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت و شفقت کے دائرے میں ہر عہد، ہر زمانے، ہر قوم، اپنے پرائے کائنات اور مخلوقات یہاں تک کہ تمام جہان شامل ہیں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے تمام بنی نوع انسان کو انسانی، قومی، قانونی اور مالی مساوات کا درس دیا۔ انہوں نے یہودیوں، عیسائیوں، منافقین اور تمام مخالفین کے ساتھ بے نظیر رواداری اور عدل و انصاف کا معاملہ کیا اور ان کے ہر طرح کے حقوق کی حفاظت کی ضمانت دی۔ انسانوں کے تمام طبقات، امیر و غریب، عوام و خواص، نیک و بد، محنت کشوں، مزدوروں، غلاموں اور کنیزوں کے ساتھ رواداری، غمگساری، مساوات اور ہمدردی کے جذبات سے معاشرے کو آراستہ کیا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے غیر مسلموں کو جان و مال، عزت و آبرو اور دیگر حقوق انسانی کے لحاظ سے مسلمانوں کے ہم پلہ
اور مساوی قرار دیا۔ جی آپ نے دیکھا کہ میں نے نمونے کی بلند خوانی کی، کہاں رکنا ہے، کہاں تیز پڑھنا ہے، کس لفظ پہ غور کرنا ہے، کس پہ زور دینا ہے، اس کو اس طرح سے ادا کیا۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ سبق کے مطابق رحمت للعالمین خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم نے ساری زندگی کس مقصد کے لیے صرف کی؟ آپ نے عبارت کو پڑھا، اس کو غور سے دیکھا، کس طرح سے اسے ادا کرنا ہے، ان اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے کمرہ جماعت میں بلند خوانی کیجیے۔ یقیناً آپ کو سبق میں مزہ آیا ہوگا اور آپ نے اس سے لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ ہم دوبارہ ایک نئے سبق کے ساتھ ملیں گے انشاءاللہ۔ شکریہ۔